अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 27 नवंबर 2024 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 24 जमादी अव्वल 1446 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। रियासत उत्तर प्रदेश के संभल जामा मस्जिद सर्वे के दौरान हुए तशद्दुद पर अपोजिशन लीडरों ने योगी हुकूमत को सख्त तनकीद का निशाना बना रहे हैं। अब स्वामी प्रसाद मौर्य का भी एक बयान सामने आया है। राष्ट्रीय सोशल समाज पार्टी के सरबराह स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा है कि हर मस्जिद में मंदिर की तलाश करने वाले गलत तरीका अपना रहे हैं। अगर हर मंदिर को गिराकर मस्जिद बनाई गई है तो हर बुद्ध मठ को गिराकर मंदिर बनाए गए हैं। इससे भी कोई इनकार नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि मैं पहले ही कह चुका हूं कि केदारनाथ, बद्रीनाथ और पूरी बुद्ध मठ ही थे। आइन में वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि मजहबी मकामात को इसी तरह कबूल किया जाएगा जैसा कि वो 1947 में थे। स्वामी प्रसाद मौर्य ने मजीद कहा कि हुकूमत ने संभल में जानबूझकर फसादात कराई। जय श्री राम के नारे लगाने वालों को अफसरान को अपने साथ ले जाने की क्या ज़रूरत थी। इसी से वाज़ेह हो रहा है कि फसाद किसने और क्यों करवाया। नाज़रीन, स्वामी प्रसाद मौर्य के ख्यालात पर आपकी क्या राय है? क्या वाकई बुद्ध मठ को तोड़कर मंदिर बनाए गए थे? अपने ख्यालात कमेंट के जरिए ज़रूर बताइएगा। इस खबरनामे को जर्मनटाइन हॉस्पिटल की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चुंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स हर शोबे में नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D, अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल, वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर। मरकजी काबीना की कमेटी बड़ा इख्तिसादी उमूर ने इनकम टैक्स महकमे के पैन मंसूबे को मंजूरी दे दी। मरकजी हुकूमत के अहम प्रोग्राम डिजिटल इंडिया के तहत शहरियों को जल्द ही QR कोड वाला नया पैन कार्ड मिलेगा। इस मंसूबे पर 1435 करोड़ रुपये खर्च होंगे। इस मंसूबे की इत्तला देते हुए वज़ीर इत्तलात और नशरियात डॉक्टर अश्विनी विष्णु ने कहा कि पैन कार्ड हमारी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा है। मुतवस्सित तबका, छोटे कारोबारी सभी के लिए ज़रूरी है। इसीलिए पैन कार्ड को अब अपग्रेड किया जाएगा और इसमें QR कोड की सहूलत दी जाएगी। ये पूरी तरह से पेपरलेस और ऑनलाइन होगा। उन्होंने बताया कि मौजूदा पैन कार्ड होल्डर्स को कुछ भी बदलने या नए कार्ड के लिए दरख्वास्त देने की ज़रूरत नहीं होगी। पैन कार्ड अपग्रेडेशन मुफ्त होगा और आपको ये पहुंचाया जाएगा। अडानी ग्रुप के मालिक गौतम अडानी पर अमेरिकी अदालत में लगे संगीन इल्ज़ामात और इसकी वजह से मुल्क में हुए ज़ोरदार हंगामे और एहतजाज के बाद बीजेपी ने गौतम अडानी से दूरी इख्तियार कर ली है। पार्टी तर्जुमान गोपाल कृष्णन अग्रवाल ने कहा कि अमेरिकी अदालत के इल्ज़ामात के तनाजुर में यही कहा जा सकता है कि पार्टी बिला वजह अडानी का दिफा नहीं करेगी। इन्हें अपना दिफा खुद करने दिया जाए। हम सनतकारों के खिलाफ नहीं है क्योंकि वो मुल्क की तरक्की में अहम किरदार अदा करते हैं, लेकिन यह मामला कानूनी है और कानून अपना काम करेगा। बीजेपी दरमियान में नहीं आएगी। रियासत महाराष्ट्र में नए वज़ीर-ए-आला मुंतखब होने ना होने की कशमकश के दरमियान वज़ीर-ए-आला एकनाथ शिंदे ने राजभवन जाकर रियासत के गवर्नर CP राधाकृष्णन को अपना इस्तीफ़ा सौंप दिया। इस मौके पर नायब वज़ीर-ए-आला फडणवीस और अजीत पवार भी मौजूद थे। शिंदे का इस्तीफ़ा एक मामूल की कार्रवाई थी क्योंकि गवर्नर ने इन्हें फ़ौरन कारगुजार वज़ीर-ए-आला मुकर्रर कर दिया। और कि महाराष्ट्र असेंबली की मियाद 26 नवंबर को ख़त्म हो गई है और अब तक नई हुकूमत कायम नहीं हुई और ना वज़ीर-ए-आला का इंतखाब हो सका है। बीजेपी के ज़राए से यह पता चला है कि अगले 48 घंटों में वज़ीर-ए-आला के नाम का ऐलान कर दिया जाएगा। इसके लिए पार्टी की जानिब से मुशाहिदीन मुकर्रर किए जाएंगे जो अराकीन असेंबली से गुफ्तगू करके वज़ीर-ए-आला का नाम तय करेंगे। भारतीय जनता पार्टी लीडरान जहां फडणवीस को वज़ीर-ए-आला बनाना चाहते हैं, वहीं एकनाथ शिंदे के हामी बिहार फार्मूले की तर्ज पर शिंदे को वज़ीर-ए-आला बनाने की मांग कर रहे हैं। दोनों के हामियों की जानिब से पूजा पाठ भी किया जा रहा है। इस बारे में शिवसेना MP और तर्जुमान नरेश महेश्कर के मुताबिक इलेक्शन एकनाथ शिंदे की क़यादत में लड़ा गया, इसीलिए फितरी तौर पर इन्हें ही वज़ीर-ए-आला बनाया जाना चाहिए। लेकिन बीजेपी आला कमान देवेंद्र फडणवीस या बीजेपी के दीगर किसी लीडर के नाम पर मोहर लगाती है तो वो भी हमें कबूल होगा। EVM के खिलाफ लगातार आवाज़ उठाने वाली अहम अपोजिशन पार्टी कांग्रेस ने अब बैलेट पेपर से इंतखाब का रास्ता हमवार करने के लिए मुल्क की मुहिम का ऐलान कर दिया है। ये ऐलान पार्टी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने संविधान रक्षा अभियान यानी तहफ़्फ़ुज़ आइन मुहिम के उन्वान से मुनक़िदा एक तकरीब में अपनी तकरीर के दौरान किया। उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि बैलेट पेपर से ही इंतखाब हो और इसके लिए हम भारत जोड़ो यात्रा की तरह पूरे मुल्क में मुहिम चलाएंगे। अपने खिताब में कांग्रेस सदर खड़गे ने कहा कि पूरी ताकत लगाकर OBC, SC, ST और कमज़ोर तबक़ात के लोग जो वोट दे रहे हैं इसे बेअसर किया जा रहा है। खड़गे ने कहा इसीलिए हमारा मुतालबा है कि अब बैलेट पेपर से इंतखाबात होने चाहिए।
ईवीएम मोदी और अमित शाह अपने घर में रखें या गुजरात के गोदाम में रख दें, हमारा बस एक ही मुतालबा है कि बैलेट पेपर से इंतखाबात कराया जाए। अगर ऐसा हो जाए तो बीजेपी वालों को पता चल जाएगा कि इन्हें किसकी हिमायत मिल रही है। सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी ईवीएम की जगह बैलेट पेपर के जरिए वोटिंग करवाने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। ये दरख्वास्त डॉक्टर के पाल की जानिब से दायर की गई थी, जिसमें ईवीएम के साथ छेड़छाड़ के इल्जाम लगाते हुए बैलेट पेपर पर वापसी का मुतालबा किया गया था। जस्टिस विक्रमनाथ और जस्टिस पीबी वराले की बेंच ने दरख्वास्त पर समाअत के दौरान तबसरा किया कि ईवीएम को सिर्फ शिकस्त के बाद ही निशाना क्यों बनाया जाता है। जब उम्मीदवार जीतते हैं तो ईवीएम पर कोई सवाल नहीं उठाया जाता, लेकिन शिकस्त पर इल्जाम लगाए जाते हैं। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ अपनाया कि दुनिया के बेशतर ममालिक बैलेट पेपर के जरिए इंतखाबात कराते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बैलेट पेपर को बदउनवानी के खात्मे का हल करार देने से इनकार किया और सवाल किया कि क्या बैलेट पेपर से वोटिंग करने पर बदउनवानी खत्म हो जाएगी। जमाअतुल उलमा हिंद ने संभल में मस्जिद के सर्वे के नाम पर फिरक़ेवाराना तशद्दुद में कई मुस्लिम नौजवानों की पुलिस की गोलियों से हलाकत के दरमियान सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाते हुए इबादत गाहों के तहफ़्फ़ुज़ के कानून पर फौरी समाअत का मुतालबा किया। जमाअतुल उलमा हिंद ने कहा है कि संभल जैसे सानेहात को रोकने के लिए इबादत गाहों के तहफ़्फ़ुज़ के कानून पर समाअत बेहद ज़रूरी है, क्योंकि इस एक्ट की पासदारी ना करके मुल्क में अमन व अमान को ख़राब करने की कोशिश की जा रही है। जमाअतुल उलमा हिंद के एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड एजाज मकबूल ने सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दायर करते हुए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की बेंच के रूबरू फौरी तौर पर इसको पेश करने की दरख्वास्त की है। काबिल ज़िक्र है कि इबादत गाहों के तहफ़्फ़ुज़ के कानून के ताल्लुक़ से सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा तवील अरसे से ज़ेर अल्तवा है और सुबुकदोश चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ ने इस पर सरगर्मी के साथ समाअत नहीं की। बाबरी मस्जिद के मुकाम पर राम मंदिर का फैसला तहरीर करने वाले चंद्रचूड़ की मियाद में हुकूमत के ताख़ीरी सर्वे की वजह से इस पर समाअत नहीं हो सकी। इस फैसले में इबादत गाहों के तहफ़्फ़ुज़ के कानून की तौसीक़ की गई थी। दरअसल सदर जमाअतुल उलमा हिंद मौलाना अरशद मदनी ने संभल को लाक़ानूनियत, नाइंसाफ़ी और जुल्म व बर्बरियत की एक जिंदा तस्वीर करार देते हुए पुलिस फायरिंग की सख्त अल्फाज में मज़म्मत की। उन्होंने पुलिस की फायरिंग और जुल्म का शिकार हुए लोगों के साथ इस मुसीबत की घड़ी में खड़े होने का ऐलान किया। उत्तर प्रदेश के संभल में जामा मस्जिद के सर्वे और तशद्दुद को 3 दिन गुजर चुके हैं, लेकिन शहर की फिजा अभी पूरी तरह साजगार नहीं है। यहाँ के लोग खौफ व दहशत के माहौल में सांस ले रहे हैं। मोहल्ला कोट गरबी यानी मस्जिद के आसपास का इलाका, इसके बहुत से घरों में सन्नाटा छाया हुआ है, क्योंकि यहाँ के ज़्यादातर अफराद पुलिस के खौफ से अपने किरदार छोड़कर चले गए हैं। दरअसल पुलिस ने तशद्दुद के इल्ज़ाम में कुछ नामजद और कुछ नामालूम लोगों को मिलाकर कुल 2750 अफराद के खिलाफ केस दर्ज किया है। ऐसे में खास तौर पर मस्जिद के आसपास के लोग के नाम होने का खदशे से खौफजदा हैं। पुलिस के जरिए कुछ लोगों के पोस्टर भी बनाए जा रहे हैं जो शहर के मखसूस मुकामात पर चस्पा किए जाएंगे। पुलिस की जानिब से यह भी ऐलान किया गया है कि जिन लोगों पर मुकदमा दर्ज किए गए हैं इनसे जुर्माना भी वसूल किया जाएगा। अब वो मुसलमान हैं तो वो कुछ भी कर सकते हैं। इन पर मुकदमे भी चलेंगे, इन पर जुर्माने भी आयद होंगे और इनके घरों पर बुलडोज़र भी चलाए जाएंगे, क्योंकि उत्तर प्रदेश का कानून इसी तरह का हो गया है। नाज़रीन, इन सब पर आपकी क्या राय है, कमेंट के जरिए ज़रूर बताइएगा। यौम आइन के मौके पर संभल में पुलिस फायरिंग में मुस्लिम नौजवानों की मौत का मामला मुख्तलिफ तलबा तंजीमों ने दिल्ली के उत्तर प्रदेश भवन में मुजाहरा का नारा दिया, जिसकी मुनासिबत से सैकड़ों तलबा व आम शहरी जमा हुए और अधिविक भवन मेट्रो स्टेशन से उत्तर प्रदेश भवन की तरफ मार्च करने लगे, जिसकी पुलिस ने इजाज़त नहीं दी और तमाम मुजाहिरीन को हिरासत में लेकर मुख्तलिफ थानों में रवाना कर दिया। इस मौके पर मुजाहिरीन अपने हाथों में एहतजाजी नारों वाली तख्तियां थामकर योगी हुकूमत के खिलाफ फलक शगाफ नारे लगा रहे थे। मुजाहिरीन ने पुलिस पर तशद्दुद का इल्ज़ाम भी आयद किया। इस मौके पर स्टूडेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया के नायब सदर आरिफ सिद्दीकी ने बताया कि संभल का वाक़या योगी हुकूमत की तफरीक की सियासत और अक़लियती तबके को निशाना बनाने के बड़े प्रोपेगेंडे का हिस्सा है। आज हम संभल में मारे गए लोगों को इंसाफ दिलाने के लिए यहाँ आए हैं, लेकिन पुलिस ने एहतजाज करने वाले तलबा को बेदर्दी से हिरासत में ले लिया, जिससे यह ज़ाहिर होता है कि हुकूमत किस तरह जवाबदा होने से खौफजदा है और दिल्ली पुलिस का सियासी तौर पर मोहरिक किरदार है। जायदादों के तनाज़े के मद्देनज़र किसानों और इनकी ज़मीनों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर एक से मुत्तहिद हो जाने की अपील करते हुए विवेकलगा महासमिस्ता नामक के कुमारा चंद्रशेखर नाथ स्वामी ने कहा कि ऐसा कानून लाना चाहिए कि मुसलमानों के पास वोट डालने का इख्तियार ही ना रहे। उन्होंने कहा कि ये यकीनी बनाया जाए कि मुल्क में कोई वक्फ बोर्ड ना हो, कोई किसी की ज़मीन छीन ले, ये धर्म नहीं हो सकता। किसानों से नाइंसाफ़ी के खिलाफ हर एक को लड़ना चाहिए। कहा जाता है कि वक्फ बोर्ड किसी की भी ज़मीन पर दावा कर सकता है, ये बड़ी नाइंसाफ़ी है। इसने कहा कि हर किसी को ये यकीनी बनाने के लिए लड़ना चाहिए कि किसानों की ज़मीन किसानों के पास रहे। चंद्रशेखर नाथ स्वामी बेंगलुरु में भारतीय किसान संघ के एहतजाजी जलसे से खिताब कर रहा था। उन्होंने कहा कि किसान अन्नदाता होते हैं, वो ग़िज़ा की पैदावार करते हैं, इन्हें बचाना ज़रूरी है।
یہ یقینی بنایا جائے کہ ان سے ان کی زمینیں اور اثاثے کوئی بھی نہ چھینے۔ چندر شیکھر ناتھ سوامی نے مطالبہ کیا کہ ایسا قانون لایا جائے کہ مسلم فرقہ رائے دہی کی طاقت سے محروم ہو جائے۔ یہ یقیناً کیا جانا چاہیے۔ پاکستان میں وہ لوگ ایسا کر چکے ہیں۔ ہندوستان میں ہم نے اگر مسلمانوں کو ووٹ دینے کے حق سے محروم کر دیا تو مسلمان اپنی حد میں رہیں گے اور ہر کوئی امن سے رہ سکے گا۔ اس چندر شیکھر ناتھ سوامی کے فرقہ پرست بات پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے دہلی کے تالکٹورا اسٹیڈیم میں سمویدھان دیوس سے خطاب کرتے ہوئے مرکزی حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ آئندہ مردم شماری کے ساتھ ملک میں ذات پات پر مبنی سروے کو یقینی بنائیں، اور اگر ایسا نہیں کیا گیا تو راہل گاندھی کی قیادت میں پارلیمنٹ اور اس کے باہر احتجاج کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ تلنگانہ نے جو دہلی کے دورے پر ہیں سمویدھان دیوس پر اپنے خطاب میں انکشاف کیا کہ تلنگانہ حکومت سے ذات پات پر مبنی سروے کو 92% مکمل کیا جا چکا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ کانگریس نے آزادی کے بعد پنڈت جواہر لال نہرو، اندرا گاندھی اور دیگر سرکردہ قائدین کی نگرانی میں ملک میں پہلی مرتبہ سماجی انصاف کے لیے جاگیرداروں کی اراضیات حاصل کر کے کسانوں میں تقسیم کی، اور کسان کو عزت دینے کے علاوہ اس کی آمدنی میں اضافے کے اقدامات کر کے سماجی انصاف کے پہلے دور کا آغاز کیا، جسے وہ ایک تصور کرتے ہیں۔ اس کے بعد کانگریس نے ملک میں اپنے اقتدار کے دوران راجیو گاندھی سے پی وی نرسمہا راؤ کے دور حکومت میں منڈل کمیشن اور دیگر کمیشنوں کی رپورٹس پر عمل کر کے سماجی انصاف کے دوسرے مرحلے کو مکمل کیا اور محروم طبقات کو تحفظات کے زمرے میں شامل کر کے انہیں یکساں ترقی کے موقع فراہم کیے گئے۔ ریونت ریڈی نے کہا کہ اور یہ ہندوستان میں سماجی انصاف کا دوسرا دور رہا، اور آج ملک بھر میں سونیا گاندھی، راہل گاندھی، ملکارجن کھڑگے کی قیادت میں ملک میں تمام طبقات کے سروے کے ذریعے معاشرے کا ایکس رے کروانے کی بات کر رہے ہیں، جو ملک میں سماجی انصاف کا تیسرا دور کا آغاز ہے۔ پرانے شہر حیدرآباد میں میٹرو ریل کے کاموں کا آئندہ ماہ کے اواخر میں آغاز ہو جائے گا، اور ماہ دسمبر کے آخری ہفتے میں حاصل کی گئی جائیدادوں کے حصول اور انہدامی کارروائیوں کا آغاز کر دیا جائے گا۔ حکومت تلنگانہ کی جانب سے میٹرو ریل راہداری 2 میں پرانے شہر کی مہاتما گاندھی بس اسٹیشن تا چنان گٹا راہداری کو بھی شامل کیا گیا ہے، اور اس راہداری پر ترقیاتی کاموں کے سلسلے میں اقدامات کا انتظار کیا جا رہا تھا، لیکن آج حیدرآباد میٹرو ریل کے ذرائع نے بتایا کہ ضلع کلکٹر کی نگرانی میں مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد اور حیدرآباد میٹرو ریل کے عہدیداروں نے اس راہداری پر جائیدادوں کو حاصل کرنا شروع کر دیا ہے، اور اس سلسلے میں جائیداد مالکین کو معاوضے کی ادائیگی بھی جلد شروع کر دی جائے گی۔ دارالشفا تا چنان گٹا تعمیر کی جانے والی اس میٹرو ریل راہداری کے سلسلے میں حکومت کی جانب سے انتظامی منظوری دیے جانے کے بعد کاموں میں تیزی لائی جا چکی ہے، اور اس راہداری پر دسمبر کے آخری ہفتے سے حیدرآباد میٹرو ریل کے عہدیداروں کی نگرانی میں انہدامی کارروائیوں کا آغاز کیا جائے گا۔ مینیجنگ ڈائریکٹر حیدرآباد میٹرو ریل NVS ریڈی نے بتایا کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی پرانے شہر کے میٹرو ریل پروجیکٹ کے سلسلے میں بجٹ کی اجرائی کے علاوہ اس کے استعمال کو بہتر بنانے کی راست نگرانی کر رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ پرانے شہر میں جن جائیدادوں کو حاصل کیا جا رہا ہے، ان جائیدادوں کے مالکین کو 65,000 روپے فی مربع گز معاوضہ ادا کیا جا رہا ہے۔ میٹرو ریل کے دوسرے مرحلے میں موجود راہداری 6 جو کہ پرانے شہر کی ہے، اس میں تعمیر کیے جانے والے میٹرو اسٹیشن کے ناموں کے سلسلے میں حیدرآباد میٹرو ریل کی جانب سے عوام سے رائے حاصل کی جائے گی۔ شہر حیدرآباد کے تقریباً ہر شہری کو لاحق ٹریفک مسئلے کی یکسوئی شہریوں کے تعاون کے بغیر ممکن نہیں، اور نہ ہی سیاسی قائدین کی مدد کے بغیر اس مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے۔ شہر میں سڑکیں تنگ کر دی گئی ہے۔ ان خیالات کا اظہار سٹی پولیس کمشنر حیدرآباد CV آنند نے کیا، جو ٹولی چوکی علاقے میں آپریشن روپ کا جائزہ لے رہے تھے۔ فٹ پاتھ پر ناجائز قبضوں اور غیر مجاز پارکنگ کو برخاست کرنے کے لیے اس آپریشن روپ کا آغاز کیا گیا ہے۔ سٹی پولیس کمشنر نے بتایا کہ شہر حیدرآباد میں سڑکوں اور فٹ پاتھ پر ناجائز قبضے جاری ہے۔ فٹ پاتھ پر ٹھیلا بنڈی کاروباری افراد شدید مسئلہ بنے ہوئے ہیں، جبکہ بڑے تاجرین بھی ٹریفک جام کا مسئلہ پیدا کر رہے ہیں۔ سٹی پولیس کمشنر نے کہا کہ شہر میں لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ قابو میں آنے کے بعد شہریوں کی خواہش ہے کہ ٹریفک جام کے مسئلے کو حل کیا جائے۔ انہوں نے بتایا کہ گریٹر حیدرآباد حدود میں ہر دن 1500 نئی گاڑیوں کا رجسٹریشن ہوتا ہے، جبکہ 88 لاکھ گاڑیاں ہیں۔ گاڑیوں کی تعداد میں اضافہ تو ہو رہا ہے، لیکن سڑکیں مزید تنگ ہوتی جا رہی ہے۔ موجودہ سڑکوں پر کاروبار کے نام سے قبضہ اور پارکنگ کے سبب مسئلہ پیدا ہو رہا ہے، جو دن بدن سنگین صورتحال اختیار کرتا جا رہا ہے۔ سٹی پولیس کمشنر نے کہا کہ ٹریفک پولیس حیدرآباد سٹی پولیس کا ایک اہم ترین شعبہ ہے، جس کی بہتر کارکردگی سارے شہریوں کو راحت فراہم کرتی ہے۔ اس سنگین مسئلے کی یکسوئی کے لیے شہریوں اور عوامی نمائندوں کے علاوہ بلدیہ کو ٹریفک پولیس کا ساتھ دینا ہوگا۔ شہر حیدرآباد میں اسٹریٹ فوڈز میں ملاوٹ سے لوگوں کے بیمار ہونے کی اطلاعات کے بعد GHMC کے فوڈ سیفٹی عہدیدار اسٹریٹ فوڈز اور ہوٹلوں پر اچانک دھاوے کرتے ہوئے عوام کو فروخت کیے جانے والے کھانے پینے کی اشیاء کی معیار کی جانچ کر رہے ہیں، لیکن یہ کارروائی سیاسی رخ اختیار کر گئی ہے۔ مجلس رکن قانون ساز کونسل رحمت بیگ فوڈ سیفٹی عہدیداروں کی کارروائیوں میں رکاوٹ پیدا کر رہے ہیں۔
بتایا جا رہا ہے کہ میئر جی وجے لکشمی نے ان سے رابطہ کر کے رکاوٹ پیدا نہ کرنے اور ان کارروائیوں میں تعاون کرنے پر زور دیا، تاہم مجلس کے رکن کونسل نے مثبت رد عمل کا اظہار نہیں کیا، جس کے بعد میئر اور MLC میں تکرار ہو گئی۔ حالات کو بے قابو ہوتا دیکھ کر میئر نے منگل کو رحمت بیگ کے خلاف کاچیگوڑا پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کرائی۔ فوڈ سیفٹی حکام نے پیر کو کوٹھی موتی مارکیٹ کا معائنہ کیا، ناقص اشیاء پائی جانے پر مارکیٹ کو سیز کر دیا، تاہم قفل توڑ کر مارکیٹ کو دوبارہ کھولنے پر میئر سخت ناراض ہو گئی۔ موتی مارکیٹ کے تالے نہ کھولنے پر ملازمتوں سے محروم ہو جانے کی مجلس کے لیڈروں نے سیفٹی عہدیداروں کو دھمکی دی۔ ضبط کردہ گوشت کو چھین لینے اور نوٹس کو پھاڑ دینے کا میئر نے سخت نوٹ کیا۔ حال ہی میں میئر حیدرآباد نے GHMC کے فوڈ سیفٹی عہدیداروں کے ساتھ پرانے شہر کے مختلف ہوٹلوں، ریسٹورنٹس اور گوشت کی دکانات کا معائنہ کیا اور ناقص اشیاء صفائی کے عدم انتظام پر اپنی برہمی کا اظہار کیا اور کارروائی کرتے ہوئے چند دکانات بند کر دی گئی، لیکن اندرون 24 گھنٹے ان بند دکانات کو دوبارہ کھولا دیا گیا ہے۔ یہاں تک کہ فوڈ سیفٹی عہدیداروں کو جرمانے کی رقم بھی ادا نہیں کی گئی۔ میئر نے عہدیداروں سے اس پر تبادلہ خیال کیا، تب پتہ چلا کہ مجلس کے رکن کونسل نے فوڈ سیفٹی عہدیداروں کو ڈرایا دھمکایا ہے۔ اس پر ان کے خلاف شکایت درج کرائی گئی ہے۔ رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسدالدین اویسی نے کہا ہے کہ آج بھارت میں یوم دستور منایا جا رہا ہے۔ بابا دستور ڈاکٹر بھیم راؤ بابا صاحب امبیڈکر نے جو دستور بنایا تھا، اس کے اہم حصے میں آزادی، بھائی چارگی، انصاف، مساوات کا تذکرہ کیا گیا تھا، جو آج بالکل نہیں مل رہا ہے۔ اویسی نے کہا کہ ہمارے بزرگوں نے جو خواب دیکھا تھا وہ چکناچور ہو گیا، ہم صرف نام کے لیے یوم دستور منا رہے ہیں، دستور کی روح کو حکومتوں نے بھلا دیا ہے۔ رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسدالدین اویسی نے قومی ہندی چینل ABP پر اظہار خیال کرتے ہوئے یہ بات بتائی۔ اویسی نے کہا کہ آزادی کے 75 سال گزرنے کے بعد بھی ہر کوئی یہ کوشش کر رہا ہے کہ اس ملک میں انصاف کا میکانزم پر بھروسہ مضبوط ہوتا جائے، لیکن سنبل کے مقامی عدالت کی کارروائی کو دیکھ کر یہ بھروسہ کمزور ہو رہا ہے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ کے جسٹس CV بھاسکر نے ریاستی حکومت کو موسیٰ ندی میں غیر مجاز تعمیرات کو برخاست کرنے کے سلسلے میں واضح ہدایت جاری کی ہے۔ موسیٰ ندی کے FTL اور بفر زونز میں آنے والی مبینہ جائیدادوں میں رہنے والوں کی تقریباً 45 ریٹ درخواستوں پر سماعت کے بعد یہ احکام جاری کیے گئے۔ عدالت نے ریونیو ڈپارٹمنٹ کو ہدایت دی کہ متاثرہ شہریوں کا تفصیلی سماجی معاشی سروے کیا جائے اور اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ حکومت کی پالیسی کے مطابق ان کو مناسب رہنے کی جگہ فراہم کرتے ہوئے منتقل کیا جائے۔ عہدیداروں کو ہدایت دی گئی کہ وہ FTL، ریور بیڈ اور بفر زون میں غیر مجاز قبضوں کو ہٹانے کے لیے فوری کارروائی کریں اور موسیٰ ندی کو آلودہ ہونے سے بچانے کے لیے اس میں سیوریج کو جانے سے روکا جائے۔ مولانا محمد حسام الدین ثانی، عاقل جعفر پاشا، امیر ملت اسلامیہ تلنگانہ و آندھرا پردیش نے اتر پردیش کے شہر سنبل میں جامع مسجد کے دوبارہ سروے کے موقع پر پولیس کی اندھا دھند فائرنگ پر احتجاج کرتے ہوئے پولیس فائرنگ میں 5 افراد کی شہادت کو پولیس کا عجلت پسندانہ اقدام قرار دیا اور اس واقعے کی برسر خدمت جج کے ذریعے تحقیقات کا مطالبہ کیا۔ 5 افراد کی شہادت پر مزید صبر و تحمل اور امن و امان کو مکمل برقرار رکھنے کی اپیل کرتے ہوئے افراد کے جاں بحق ہو جانے پر اظہار رنج کرتے ہوئے مولانا جعفر پاشا نے کہا کہ مساجد میں منادیر کی تلاش کے عمل سے سارے ملک میں امن و امان تباہ ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایسی کتنی ہی حالیہ غیر جمہوری انداز میں بنائی گئی عبادت گاہیں ہیں اور ایسی تعمیرات کا سلسلہ بھی جاری ہے جس پر حکومتوں کے تمام محکمہ بالخصوص پولیس کے تمام شعبے بالکل خاموش ہیں۔ ان عبادت گاہوں کی غیر قانونی تعمیر و توسیع کے باوجود حکومتیں اور نہ ہی پولیس حرکت میں آ رہی ہے، لیکن ایک مخصوص ٹولہ انتہائی قدیم مساجد کے پیچھے پڑ گیا ہے۔ اس طرح کے عمل سے مختلف مقامات پر کشیدگی پیدا کرتے ہوئے نفرت اور بربریت کا ماحول برپا کیا جا رہا ہے۔ مہاراشٹر انتخابات کا نتیجہ اویسی صاحب کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہیں۔ مسلمانوں کا حد سے زیادہ جوش و خروش فرقہ پرستوں کو متحد کرنے میں اہم رول ادا کیا ہے۔ مفتی مشکور احمد قاسمی نے اپنے سیاسی تجزیے میں یہ بات بتائی۔ مہاراشٹر کا الیکشن ملک کی سیاست میں بہت اہمیت کا حامل تھا، لیکن حالیہ الیکشن میں جو نتیجہ سامنے آیا وہ مایوس کن رہا۔ حالانکہ پیش قیاسی کی جا رہی تھی کہ کانگریس گٹھ بندھن کی سرکار بنے گی، تمام سیاسی تبصرہ نگاروں کا یہی کہنا تھا کہ لیکن نتیجہ بالکل برعکس رہا۔ اس میں شک نہیں کہ BJP گٹھ بندھن اپنی پوری طاقت ہندو مسلم کے نام پر لگا دی اور تمام فرقہ پرست ایڑی چوٹی کا زور لگا کر اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئی۔ لیکن اگر حقیقت پسندانہ جائزہ لیا جائے تو مسلمانوں کا جوش و خروش بھی اس میں شامل ہے۔ اس میں خاص کر مجلس اتحاد المسلمین کا کردار بہت نمایاں رہا۔ 1-2 سیٹ کے لیے پورے ماحول کو گرما گرم کر دیا گیا، ہندوؤں کو مزید متحد کر دیا گیا۔ مسلمان خوب جوش میں تھے، ہمارا لیڈر، ہمارا شیر۔ پورے مہاراشٹر میں بڑے بڑے جلسے اور فلک شگاف نعرے لگائے گئے۔ سیاسی جلسوں میں نعرہ تکبیر کی صدائیں بلند ہو رہی تھی۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ سیرت النبی کا جلسہ ہے۔ اسی حماقت کی وجہ سے پورے مہاراشٹر میں ماحول یکسر بدل گیا اور اورنگ آباد سے ممبئی تک ہزاروں گاڑیوں کا قافلہ خوب دکھایا گیا۔ پورے ملک میں
میڈیا کے ذریعے بتایا گیا اور یہ تاثر میڈیا والوں نے پیش کیا۔ دیکھو مسلمان کیسے متحد ہیں۔ میں پہلے سے کہہ رہا تھا اویسی صاحب کا الیکشن لڑنا تلنگانہ تک صحیح ہے، لیکن ملک کی سطح پر سیاست میں داخلہ لینا پورے ملک کے لیے نقصان دہ ہے۔ مفتی مشکور قاسمی نے یہ بات کہی۔ ناظرین، ان کے خیالات پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ کیا واقعی اویسی صاحب 1-2 سیٹ کے لیے ہندوؤں کو متحد کر دیے؟